السلام علیکم، میں تمام دوستوں کو سلام پیش کرتا ہوں. امید ہے تمام دوست ٹھیک ٹھاک ہوں گے اور خیر خیریت سے ہوں گے. میں تمام دوستوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب اور لائک کریں تاکہ آپ کو آنے والی ہر ویڈیو مل سکے. تو آج ہم لیاقت بھائی کی جو ہے کٹنگ آپ کو دکھائیں گے، جو مختلف سبزیوں اور مرچوں اور ان چیزوں کی کٹنگ کرتے ہیں. تو یہ لیاقت بھائی ہیں جی. السلام علیکم لیاقت بھائی. وعلیکم السلام. لیاقت بھائی، یہ کتنے عرصے سے کام کر رہے ہو آپ؟ 10 سال سے. تو یہ کہاں سے سیکھا ہے آپ نے؟ میں مختلف ہوٹلوں میں کام کرتا رہا ہوں. وہاں سے سیکھا ہے. چلو جی، ماشاءاللہ. تو یہ آپ کو ابھی جو ہے وہ کٹنگ کرنا جو ہے سکھائیں گے. سب سے پہلے یہ مرچوں کی کٹنگ جو ہے وہ کریں گے. تو یہ دیکھیں، یہ ابھی ایک مرچ انہوں نے کاٹی ہے. ابھی یہ اور زیادہ جو ہے 5-6-7 مرچیں بھی جو ہے اکٹھی رکھ کے جو ہے کاٹ سکتے ہیں، اور تقریباً کچھ سیکنڈ میں ہی جو ہے نا یہ تمام مرچیں جو ہیں وہ کاٹ لیتے ہیں. یہ دیکھیں، یہ تقریباً 3 منٹ کے اندر اندر یہ ساری مرچیں جو ہے کاٹ دی ہیں. تقریباً آدھا کلو سے زیادہ مرچیں ہیں. ٹھیک ہے جی لیاقت بھائی، بہت شکریہ. امید ہے کہ میرے تمام دوستوں کو یہ ویڈیو پسند آئے گی. اور ایسی مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں.